السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز جنازہ کی پڑھنے کی فضیلت اور اس کی ترغیب کے ضمن میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ جس نے جنازہ پڑھا اور اس کے ساتھ نہیں گیا، یعنی کہ تدفین کے لیے قبرستان نہیں گیا، تو اس کے لیے ایک قیرات ثواب ہے. اب یہ ایک قیرات کیا ہوتا ہے، یہ بھی اسی حدیث میں آتا ہے. لیکن اگر اس نے نماز جنازہ بھی پڑھی اور اسے دفنانے کے لیے اس کے ساتھ بھی گیا قبرستان، تو پھر اس کے لیے دو قیرات ثواب ہے. تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دو قیرات سے کیا مراد ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان میں سے چھوٹا احد پہاڑ کے برابر ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. احد پہاڑ دیکھا ہے آپ نے کتنا بڑا ہے. تو اے اللہ کے رحم کے متلاشی بندوں، غور کرو، اگر تمہیں آخرت کی فکر اور ثواب کی جستجو ہے، تو جب ایک چھوٹے قیرات کا ثواب اور اجر احد پہاڑ کے برابر ہے، تو بڑے قیرات کا ثواب کس قدر زیادہ ہوگا. ہم اللہ کریم سے اس کے فضل، انعامات اور عظیم احسانات کے خواستگار ہیں کہ باری تعالیٰ رحم کرتے. اس روایت کو امام مسلم نے صحیح مسلم میں کتاب الجنائز میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 2189. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں.